बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज गालिबन 14वां दिन है और हमने जो टिप आप लोगों के साथ शेयर की थी इस दिन वो थी 6 बुक्स टू शार्पन योर थिंकिंग। बेसिकली ऐसी चीज़ें हम क्यों दे रहे हैं कि मैंने ये देखा लोगों के पास डेटा ही नहीं है। सही हो गया, इसलिए ब्रेन जो काम करता है ना, विदाउट डेटा ब्रेन काम नहीं करता। सही है। आइंस्टाइन की थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी भी जब मैंने पढ़ी तो वो ये था कि वो डेटा उसके दिमाग में आया तो अरेंजमेंट चेंज होती है। हमेशा याद रखिएगा, अरेंजमेंट चेंज कर सकते हैं आप, डेटा नया नहीं कर सकते। हाँ, बिल्कुल ही यूनिक कोई चीज़ मिल जाए तो एक अलग बात होती है। तो इनमें जो 6 किताबें थी वो था सुपर थिंकिंग, मेंटल मॉडल से रिलेटेड थी, ब्रेन मॉडल से रिलेटेड, थिंकिंग फास्ट एंड स्लो सिस्टम 1+2 2 वॉल्यूम है इसके, प्रेडिक्टेबली इरेशनल कॉग्निटिव बेसिस, ये भी ब्रेन से रिलेटेड, थिंक अगेन, हाउ टू चेंज बिलीव्स। बेसिकली हमारे जो बिलीव्स होते हैं वही हमें जो है रोके हुए खड़े हुए होते हैं। बहुत सारे ऐसे लोगों की जब मैंने ट्रेनिंग्स की जो इस वजह से रुके हुए थे तो वो कहते थे कि अल्लाह ने बोला है कि क्या अफसोस वाली बात थी कि इसी तरह से ज़िंदगी गुजारनी चाहिए, यानी वो नालायकी को सादगी कह रहे थे माजरत के साथ। डिज़ाइनिंग द माइंड साइकेट्रिक बेसिकली बिहेवियर के लिए है कि ब्रेन को कैसे आप अपनी मर्जी के मुताबिक मोल्ड कर सकते हैं। थिंकिंग इन सिस्टम 12 सिस्टम लीवर, बेसिकली सोचने के क्या क्या तरीके होते हैं। देखिएगा, मैंने कई दफ़ा आपसे बोला अब तो ऐसी वेबसाइट मौजूद हैं जहां पर समरीज भी मिल जाती हैं। तो अगर आपको ये पूरी किताब पढ़ने में प्रॉब्लम हो रही है तो सबसे पहले अपना टेस्ट बिल्ड करने के लिए, अपना इंटरेस्ट बिल्ड करने के लिए आप उन साइट पे जाके इनकी समरीज पढ़ लें। उसके बाद आपका इंटरेस्ट बिल्ड होगा तो ऑडियो रिकॉर्डिंग के अंदर ये किताबें अवेलेबल होती हैं, ऑडियो सुन लें उसकी, सही है, स्लो स्पीड के साथ। इस तरह करके करें तो यकीनन ये वो किताबें हैं जिसको दुनिया ने बहुत पसंद किया गया, तो आपके अंदर भी चेंज ला सकते हैं और किताब ही चेंज लाती है। गुड रीडर इज अ गुड लीडर, पिछले से उसमें किसी जगह कहा था। जो आर्टिकल शेयर किया वो आपके साथ वो ये था आज के दिन, 10 एक्सीलेंट AI पावर्ड वेबसाइट दैट विल ब्लो योर माइंड। बेसिकली जो भी लोग काम करते हैं, अब देखिए हमारे लिए सहूलियात होगी। पीछे एक किताब पढ़ी हुई होगी फिलॉसफी ऑफ मैथमेटिक्स के नाम से। मुझे 3 साल लगे थे बाहर से ये किताब मंगाने में, और जब मैंने ये इस तरह की किताबें बाहर से मंगवाता था तो इंटेलिजेंस मेरे पीछे लग जाती थी कि यार ये लाइब्रेरीज नहीं मंगवाती तो इस बंदे को किस पागल कुत्ते ने काटा है कि ये वाली किताबें पढ़ने बैठ जाता है। अब आपके लिए बहुत आसान हो गया, यकीन करें आज के दौर में पढ़ना बहुत आसान हो गया। आज के दौर में ये रिसर्च बहुत, मैं खुद देखता हूँ, एक दिन में आप देख रहे होते हैं मेरे कितने लेक्चर जा रहे हैं, एक दिन में मेरी कितना काम हो रहा है। एक दौर में ऐसा नहीं था, सहूलियात नहीं थी। तो अभी जैसे मेरे सामने है पहली वेबसाइट फोटोसोनिक इज एन AI टूल दैट लेट यू क्रिएट अमेजिंग इमेजेस फ्रॉम योर इमेजिनेशन। जस्ट टाइप इन अ फ्यू वर्ड डिस्क्राइबिंग व्हाट यू वांट टू सी and for Photosonic will generate it for you in second. No design skill of Photosonic required. अभी आप मेरा एक वो देखिएगा, पर्सनालिटी डेवलपमेंट का लेक्चर सुनिएगा। न्यूपोर्ट यूनिवर्सिटी का मेरा लेक्चर था आज से 3, 4, 5 साल पहले। मैंने एक पिक्चर डिज़ाइन करनी थी कि वो ऐसा हो कि ना वो हाथी हो, ना वो गैंडा हो, ना वो डायनासोर हो। मैं लोगों को ये बताना चाहता था कि तुम्हारी सोच में जानवर आ ही नहीं सकता। मैंने खुद डिज़ाइन किया, मुझे नहीं मालूम थी इस वेबसाइट का, तो देखिए कितना आसान हो जाता। और जब मुझे पता चला तो मेरे दिमाग के अंदर जितना कुछ था अल्हम्दुलिल्लाह वो बड़ी आसानी से उसको पिक्चर दे रहा हूँ, वरना वो सारा मैं बाय हैंड बनाया करता था। और इसी वजह से अल्लाह का शुक्र है कि मेरी ड्राइंग्स अच्छी हैं। पीछे अगर आप देख रहे हैं ये मैंने एक जो था यूनिवर्सिटी की इंट्रेंस डिज़ाइन की थी, मोनूमेंट के डिज़ाइन किए हुए हैं, कभी हुआ तो मैं उनकी आपको दिखा दूंगा पिक्चर्स वगैरह। अच्छा, दूसरी है दिस पर्सन टेक्स्ट, दिस पर्सन डज नॉट एग्जिस्ट। सही, दिस पर्सन डज नॉट एग्जिस्ट, ये नाम है पूरा। जनरेट रैंडम ह्यूमन फेस इन 1 क्लिक एंड डाउनलोड इट। ऑल जनरेटेड फेक पर्सन, फोटो, मैन, वुमेन और चाइल्ड, दोनों बातें हो सकती हैं। पहली और दूसरी को अगर हम मिक्स करें तो डिटेक्टर कितना आसानी से इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आजकल हो रहा है कि स्नैचिंग हो रही है, कुछ ऐसा हो रहा है, तो जब बोला जाएगा तो बताएंगे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसा नाक था, ऐसा कान था। तो
10-15 اٹیمپٹ کے بعد بتایا جا سکتا ہے کہ اس کا فیس کیسا تھا، اور اسی طرح سے یہ کام کر رہے ہوں گے. اچھا، اے آئی امیج ان لارجر آل ان ون AI tool kits help you enhance and upscale image, increase image resolution without losing quality. اس میں کا مزیدار کیا ہے کہ میرے بہت سے لڑکے فائیور پہ کام کرتے ہیں کہ ان کو لوگ یہ پروجیکٹ دیتے ہیں کہ ہمارا یہ 20 سال پرانا البم ہے، 50 سال پرانا البم، لیکن یہ بہت قیمتی البم ہے، ان کی امیجز کو ٹھیک کر دو، ایسے ہی ہوگی. تو یہ والا ٹول وہاں بہت زیادہ کام آئے گا. Lumens 5 is a video creation software that help marketer, publisher and brand create video content in a breeze without any technical expertise. Lumens یہ بالکل صحیح ہے، یہ یوٹیوبر کا دور ہے آج کل، تو ان کو ویڈیو ایڈٹ کرنا اور یہ ساری چیزیں کرنی پڑتی ہیں. تو میرا خیال سے اگر کسی نے فیوچر میں یوٹیوب سے ریلیٹ ہونا ہے، اپنے آپ کو کرنا ہے، تو لیومنس 5 جو ہے بہت زیادہ کام آئے گا. اسٹریم اسپیک، اچھا لیومنس 5 میں نے کام نہیں کیا، وہ سچی سی بات ہے، ہم لوگ تو فلمورا سے ہی ساری چیزیں کروا رہے ہوتے ہیں لوگوں سے. تو لیومنس کو میں اپلائی کر کے بتاؤں گا آپ کو کسی بھی جگہ پر. یا پھر یہ ہے کہ میں نے پروجیکٹس دینے ہیں، تو پروجیکٹس میں میں جن کو ویڈیو دوں گا تو ان میں لیومنس بھی استعمال کروا دوں گا. اسٹریمز اسپیک ٹرانسفارم ٹیکسٹ ٹو وائس اسپیچ ود our free AI software. Add your text and generate audio voices in multiple languages. یہ بہت یوز ہو رہا ہے، ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں بہت زیادہ یوز کر رہے ہیں، اس لیے کہ جو وائٹ بورڈ ویڈیو میں یہ بہت یوز ہوتا ہے، پریزنٹیشنز میں یہ بہت یوز ہوتا ہے، لیکچرز میں بہت یوز ہوتا ہے. تو الحمدللہ یہ بھی ایک آپ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند چیز ہے. ریموو BG thanks to clever AI you can slash editing time and have more fun. No matter if you want to make a background transparent PNG or add a white background to a photo. یعنی کہ بیک گراؤنڈ کو ریموو کرنے کے لیے یوز ہوتا ہے. اچھا جی، میجک ریزر ریموو انوانٹیڈ تھنگ فرام امیج ان سیکنڈ. ہاؤ کول از دس. یہ سارا ایڈیٹنگ کے ٹولز ہیں، بہت اس کا کام ہے، اس کو آپ لوگ کیجئے گا. اگر آپ ان سارے ٹول کو وہ کر لیتے ہیں، فنگر ٹپس پہ لے لیتے ہیں، تو میرے خیال سے فائیور سے آپ بہت اچھی ارننگ کر سکتے ہیں. اچھا، نیم لکس بزنس نیم جنریٹ اے شارٹ برانڈیڈ بزنس نیم یوزنگ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس. بالکل سب سے مشکل کام جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہی ہے برانڈ نیم رکھنا. برانڈ نیم ایسا ہونا چاہیے، اٹریکٹیو ہونا چاہیے، کیچنگ ہونا چاہیے، ایسا ہونا چاہیے کہ لوگ اس کو دیکھتے ہی ان کا دل کرے کہ یار اس کو ایک دفعہ ٹرائی ضرور کرنا چاہیے. فائر فلائی، اچھا AI اسسٹنٹ معذرت فار یور میٹنگ ریکارڈ ٹرانسکرائب اینڈ سرچ اکراس یور وائس کنورزیشن. بیسیکلی یہ میرے سے کسی نے کہا بھی ہے کہ جو زوم پہ میں لیکچر دیتا ہوں، کہتے ہیں اس کو ٹیکسٹ میں کنورٹ کر دیا کریں. تو میں نے کہا میرے پاس تو ایسا ٹول نہیں ہے، لیکن دیکھیں یہ والا ٹول موجود ہے کہ جو ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کر چکے ہیں. میرے خیال سے یہ پورے جتنے ٹول میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ اگر آپ کر لیتے ہیں تو نو ڈاؤٹ آپ بہت جلدی اپنی فری لانسنگ کے لحاظ سے وہ چیز گیٹ کر سکتے ہیں. اچھا، نارا کی اسٹاپ ویسٹنگ ٹائم آن ریکارڈنگ وائس سنکرونائزنگ پکچر ود ساؤنڈ اینڈ ایڈیٹنگ سب ٹائٹل. Let NaraKit do all the dull tasks so you can focus on the content. اب یہاں پر رکیے گا، آپ یقین کیجئے کہ جو ہماری ویڈیو 3 گھنٹے کی ایڈٹ ہوتی ہے اس پہ 2 سے 3 دن لگتے ہیں، اور پھر بھی میں اپنی ٹیم سے سیٹسفائیڈ نہیں. صحیح ہے. اب یہ ٹول اتنے ہیلپ فل ہوتے جا رہے ہیں کہ اگر آپ یہ استعمال کرنا سیکھ لیں تو نو ڈاؤٹ آپ بہت پروفیشنل ویڈیو ایڈیٹنگ کی طرف آ سکتے ہیں، آپ پرومو ڈیزائننگ کی طرف آ سکتے ہیں، آپ یوٹیوب ویڈیو کنسلٹنسی کر سکتے ہیں، آپ فری لانسنگ کے میں فائبر وغیرہ کی طرف بہت اچھی ارننگ کر سکتے ہیں. تو یہ میرا خیال سے جب ہم اس کو ڈیزائن کروا رہے تھے آرٹیکل، اس لیے جو ریسرچر کا آرٹیکل ہے میں اسے اپنی باتیں نہیں ڈالتا. میں ایکسپلین کرنے میں تو اپنی باتیں ڈال سکتا ہوں، لیکن میں ریسرچر کا آرٹیکل ایز اٹ از آپ کو دینا چاہ رہا ہوں. تو اس وقت ہم نے اتنا ڈیپتھ میں جا کے اس کو اسٹڈی نہیں کیا تھا، لیکن بہت زیادہ مزیدار چیز ہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ اس کو کریں گے ٹرائی، اور پھر مجھے بتائیں گے بھی.
ڈے اوپننگ اس کے بعد ڈلے گی نہیں ڈلے گی یہ والی چیز مجھے کنفرم نہیں ہے، کیونکہ ہمارے پاس سے کچھ ڈیٹا جو ہے وہ ایرر آنے کی وجہ سے وہ ڈیلیٹ ہوا ہے. اگر ڈل گئی تو اس کے بعد ڈے اوپننگ ہوگی، ورنہ میری طرف سے خدا حافظ. السلام علیکم. السلام علیکم. اچھا چل رہا ہے ابھی تک الحمدللہ. اللہ تعالیٰ نے ہمیں بھی ہمت دی ہوئی ہے، ہمیں بھی صلاحیت دی ہوئی ہے کہ ہم کرتے چلے جا رہے ہیں، اور آپ لوگوں میں بھی اللہ تعالیٰ امپرومنٹ لا رہے ہیں. اسی طرح سے کریں. ڈیلی روٹین سے بہت کچھ سمجھ میں آ رہا ہے. میں انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ نے موقع دیا تو میں لائیو کیو اے سیشن شروع کرنے جا رہا ہوں، جس میں آپ کے یہ جو کوسچن آنسر آئے ہوئے ہوں گے ان کے بھی جواب دوں گا. اسی طریقے سے چلتے رہیں اور ڈے بائی ڈے محنت کرتے رہیں. اسائنمنٹ کو بہت سیریس ہو کے کریں، اس لیے کہ یہ جتنا کچھ آپ سیکھ رہے ہیں، یہ جو ہر ویک کے اینڈ پہ میں اسائنمنٹ دوں گا اس کے اندر یہ پورا ہوگا. پہلا اسائنمنٹ تھا 5 بندوں کو کنونس کرنا اور اسی طرح سے پورا ٹریننگ کورس کروانا ہے. دوسرا اسائنمنٹ جو ابھی تک آپ لوگوں نے شروع کیا، اسٹیٹس کریٹو ڈیزائن کرنا شروع کریں. ہمارا والا بھی لگا سکتے ہیں، لیکن میری خواہش یہ ہوگی کہ اس کو ری ڈیزائن کریں اپنے طریقے سے. السلام علیکم.